یہ بڑے نایاب کبوتر ہیں، ان کی اڑان جو ہے نا اگر پتہ چلے دوستوں کو، اس کی جو عقل ہے، بیسک جو چیز ہے اس میں عقل ہے۔ ملک صاحب یہ نام سا طوفان رکھا، طوفان رکھا ہے ماشاء اللہ۔ ذرا بھائی کی طرف کریں، یہ نام جی طوفان رکھا جی۔ اور اگر تسا کدی ازمانا ہو جس دن تمہیں یقین ہوئے کہ کوئی کبوتر نہیں آئے گا، یہ دو تین دن بعد بھی آ جاتا ہے ماشاء اللہ۔ ہاں جی اتنی عقل ہے۔ ہاں جی میرے بھائی سجاد حیدر صاحب نے وہاں سن کہ طوفان جنا پی گیا نا طوفان کلے ہی آنا ہے، اور کسی نہیں آنا بلکہ طوفان لے گیا۔ ہاں تو یہ ماشاء اللہ جی ایک سارے کار کا پٹھا ہے، بہت اچھا رزلٹ یہاں کا جی دوستو۔ اس کی گارنٹی دی ہے ماشاء اللہ کہ یہ طوفان کے، اس کا نام بھی طوفان ہے، اور یہ طوفان میں اتنا گارنٹیڈ ہے کہ دو تین دن بعد بھی یہ رول کے واپس آ جاتے ہیں۔ اور یہ دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ وہی سرخ کبوتر، اگر ان کو کسی کراس کرائیں گے تو یہ لاکھے بن جائیں گے، تو ایسے نظام ان کا چلتا ہے۔ اور دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ بڑے چیمپئن کبوتر ہیں یہاں کے، اگر ضلع شیخوپورہ میں اگر کوئی چیمپئن چاہتا ہو یا کوئی شاد و نادر چاہتا ہے جس کے پاس یہ لاکھے کبوتر نہ ہوں، سبھی کے پاس ہیں۔ ادران کیانی صاحب جب چیمپئن بنے تھے 4 لاکھے تھے ان کے پاس۔ حاجی فرمان صاحب بول رہے ہیں؟ ہاں جی، دو وہ ان کے حاجی صاحب کے گھر کے تھے۔ یہ دوستو اس کا پار دیکھیں، یہ دوستو انڈین نہیں ہے، اکثر دوست کہہ دیں گے نا کہ یہ انڈین کبوتر، تو انڈین نہیں ہے یہ کبوتر، یہ ننکانہ صاحب ضلع شیخوپورہ کی یہ پہچان ہے یہ کبوتر، یہ اسی علاقے کی یہ بریڈ ہے۔ یہ دوستو اس کی کنیاں چیک کریں ماشاء اللہ، آؤٹ کلاس پا رہا ہے اس کا۔ اور یہ دوستو اس کی دم دیکھیں، یہ دوستو ایک سو چیک کریں جی۔ دوستو اس کے بعد ہم آپ کو جی لاکھ کبوتروں کا شوق کروائیں گے، یہ پکڑے میں اے جندا پئی رات رہیا سی۔ اچھا اچھا، یہ اسا روک لیا سی تیسری بازی والے، وہ وی جندا سی لال۔ یہ دیکھیں یہ دوستو جو پہلا دکھایا تھا وہ اس کا ذرا کلر گہرا تھا، یہ اس کا تھوڑا سا کلر تھوڑا سا لائٹ ہو گیا۔ اس کو جیسے جیسے کراس کروائیں گے، ٹیڈی کے ساتھ کروا لیں، گولڈن کے ساتھ کروا لیں، یہ کلر یہی رکھیں گے۔ یہ بھی دوستو ایک نایاب کبوتر ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ ہے۔ اچھا فیصل بھائی، یہ آپ مجھے بتا رہے تھے آگے ویڈیو سے تھوڑی دیر پہلے کہ یہ کچھ کبوتر جو آپ نے اپنے گھر سے بنائے ہیں، یہ وہی کبوتر ہے جی؟ یہ دوستو یہ فیصل صاحب کے اپنی گھر کی بریڈ ہے۔ یہ دوستو اس کی کنیاں چیک کریں، ملک صاحب ایک جوڑا لیا سی ننکانہ صاحب تو۔ یہ اسی سے پھر آگے چلائی جی۔ یہ دوستو اس کے پنجے دیکھیں ماشاء اللہ، تھوڑا سا چھت کا ذرا ویو دکھاتے، ذرا تھوڑا سا
یہ دوستو اب وہ کبوتر ہیں جنہوں انہوں نے موسم ٹھنڈا ہونے کی وجہ سے یہ روک لیے ہیں ان کو. یہ دوستو ایک اور آپ کے سامنے یہ میں لاکھا لے آیا ہوں. یہ دوستو عقل اور پرواز میں ماشاءاللہ بہت ہی اپنی مثال آپ ہیں. یہ جس میں بھی اگر کراس ہو جائیں اس کو یہ سونا بنا دیتے ہیں. اگر کسی کبوتر کے پاس چلے گئے ہیں چاہے وہ کسی بھی نسل کی ہو تو یہ جو ہے نا اپنا جو ہے نا آپ منوا لیتے ہیں جی اپنا رنگ دکھاتے ہیں ہر تھان لو جن مرضی ایک پاری کڈن. دوستو ان میں اتنی عقل ہوتی ہے کہ کہ کیا بتاؤں میں آپ کو. یہ دوستو اس کا پر دیکھیں ماشاءاللہ انتہائی خوبصورت پر ہے اس کا. اور یہ اس کی دم دیکھیں بالکل بند دم کا ہے اس کی جو دم کے پر ہے. اور یہ دوست اس کے پنجے. یہ دوستو وہ کبوتر میں آپ کو فیصل بھائی کے کبوتر چیمپئن کبوتر دکھا رہا ہوں جو انہوں نے بازیوں میں نہیں ڈالے صرف اس وجہ سے کہ موسم ٹھنڈا ہو گیا تھا اور یہاں پہ رات کو کبوتر لگانا میں سمجھتا ہوں کہ بڑا مشکل کا کام ہے کیونکہ یہاں پہ کافی درخت بھی ہیں تو کبوتر جو بہت مشکل سے بڑی تیاری کے ساتھ یہاں پہ کبوتر جو لگے گا رات کو. سب نہ دسی تا ابھی کیڑا ہے اے دو پٹھڑے نا اے ڈائی سن دو تین تیناں ڈکاں تے دو تین ڈکوں پہ ہاں جی دو تیناں ڈکاں تے ڈائی سن اے تقریبا 6 تو بعد ہی بیندے سن ماشاءاللہ بازی میں 7 بجے کا ٹائم تھا یہ 7 بجے کے بعد بیٹھتے دونوں. اچھا اچھا ماشاءاللہ اوور ٹائم اے پھر میں نا بازی میں نہیں ڈالتا مطلب انہاں نال لڑ کے ہی سمجھ لو کٹ گیا میں کہا جیٹ سی انشاءاللہ تعالی پھر. یہ دوستو میں آپ کو فیصل بھائی بتا رہے ہیں کہ یہ کبوتر جو دو تین ناگوں پہ دو تین ناگوں پہ یہ اڑاتے تھے جو ان کی پھرتیں تھیں دو تین ناگوں پہ تھی اور ان کی جو پھرتیں ہیں نا وہ 7 بجے کے بعد تھی لیکن علاقائی جو ٹورنامنٹ ہے یہاں پہ 7 بجے کا ٹائم تھا جس کی وجہ سے انہوں نے یہ ٹورنامنٹ میں نہیں ڈالے. یہ 7 بجے تو پار نہیں تھے سب رات دے لگے ہیں کبوتر سارے یہ سارے رات کے لگے ہیں. ہاں جی یہ تقریبا 25 جی 7 بجے دا ٹائم سی اس تو بعد بیندے سن تے سانو فائدہ کوئی نہیں. ہڈی بھی بڑی کمال کی ہے بہت مضبوط ہڈی ہے بہت ہی دوستوں مضبوط ہڈی کے یہ کبوتر ہے اور اس کی چھڑی آ جاتی ہے. یہ دوستوں میں آپ کو کلر دکھا رہا ہوں یہ بڑی دیکھنے والی چیز ہے یہ سر ساڈے کار دے یہ اس کی جو آخری چار کنی ہے صاحب یہ بریڈ ساڈے کار دی ہاں جی یہ سارے بھنا پرا ہی نے آپس وچ اچھا ماشاءاللہ دوستو یہ بہت ہی نایاب لاکھے میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ وہ نایاب لاکھے ہیں کہ ماشاءاللہ جو رات کے اندھیرے میں بیٹھتے ہیں. دوستو اسی طرح کے لاکھے تھے جو ہم رائے کراما صاحب کی چھت پہ گئے استاد ڈاکٹر غنی صاحب کی چھت پہ گئے جو کہ بہت ہی اچھے آدمی ہیں ان کے بیٹے بھی میرے بڑے اچھے دوست ہیں جعفر غنی صاحب اگر ہمیں دیکھ رہے ہیں تو میں ان کی خدمت میں خصوصاً سلام پیش کرتا ہوں جعفر غنی صاحب. اچھا دوستو یہ وہ لاکھے وہ کبوتر ہیں کہ جو جیٹھ میں بھی جو اپنا لوہا وہ آم منواتے ہیں. اس مرتبہ جب ان کو پتہ چلا نا کہ موسم تھوڑا سا نرم ہو جائے گا تو انہوں نے یہ کبوتر بازیوں میں نہیں ڈالے. انہوں نے کہا یار یہ لاکھے جو ہیں نا اگر بازی میں ڈالے تو یہ رات رہ جائیں گے. جی 7 بجے کے پار بیٹھتے ہیں 7 بجے کے بعد. ہاں جی ٹائم 7 بجے کا تھا رات کے لگے ہوئے ہیں. ہاں جی یہ دوستو یہ بھی 7 بجے کے بعد بیٹھتا تھا. اس کا آپ رنگ روپ چیک کر لیں نہ تو یہ کسی ٹیڈی شیپ کا نہ کسی سیالکوٹی شیپ کا نہ کسی اور چیز شیپ کا یہ اس نے اپنا آپ رنگ بنایا ہوا ہے. سارے کبوتر ماشاءاللہ اچھے ہوتے ہیں ٹیڈی ویل اینڈ گڈ ہیں اور اس کے بعد سارے کبوتر ماشاءاللہ اچھے ہیں لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ دوستوں کو کوئی اچھی چیز دکھائی جائے. یہ دوستو اس کی آخری کنیاں دیکھیں ماشاءاللہ
جتنے کبوتر دکھائے ہیں نا ماشاء اللہ بہت ہی کاریگری کے ساتھ انہوں نے جوڑے بنائے ہیں. اور دوستو ان کی جو ہڈیاں ہیں نا بڑی مضبوط ہیں, لوہے کی ہڈیاں ان کی. فیصل بھائی بیٹھے ہیں آپ, بیٹھ جانے ہیں پاس. اچھا فیصل بھائی ذرا بتائیں اس مرتبہ کن کن گھروں کے ساتھ مقابلے تھے؟ وہ تو بہت سارے صاحب, ایک ساڈے پنڈ تو نے, ایک ساڈے نال ادھر پنڈ ہے, مطلب پنڈا ہی سی, کسی شہر چ نہیں سی گا. کھل کے ٹھیک ہے. وہ اصل چ جڑے ساڈے پنڈ نے انہاں کول میں جیٹ چ ہار گیا سا, کیونکہ انہاں نال میرے فکس کبوتر سن. اچھا اچھا. تے میرے تین کبوتر بیٹھے, انہاں دے سات بیگ ہے, تینوں دے ستاں دا مقابلہ ہی نہیں ہے گا. لیکن ادو جیٹ چ بھی کپ سن تین, تینوں چ میری پوزیشن آئی سی. دوسرے دن پھر اگوں دو ساڈے چار رات نہیں رہے گا سن, تے پھر بھی دوسریاں والی اگوں دو پرواز. اچھا ماشاءاللہ, کپاں چ تین کبوتروں کے ساتھ پوزیشن لی تھی جس دن کبوتر نہیں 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 جڑے کبوتر سن نا کپاں ہی, تے ویکھو فکس کبوتر تے نہیں ہوندے ساڈے کول تاں. ہاں ہاں ہاں. پہلے دن تین کبوتر بیٹھے سن, تے اگلی پرواز سات سن, تے اس تو اگلی پھر سات سن. اچھا اچھا, یعنی کہ پہلے دن مس اپ ہونے کے باوجود بھی آپ نے ٹورنامنٹ میں یعنی کہ پیچھے سے پھر اٹیک کیا جی اور انعام حاصل کیا, بڑی بات ہے. ہاں جی, جیٹ چ سان پہلے دن بھی ہٹ دا نام لیا سی, تے کپاں چ بھی ساڈا تیسرا نمبر چوتھا نمبر آیا سی, تے جیٹ چ پھر ایک ہار تو اسی جیت گئے سان, ایک تو ہار گئے سان, تے او جدے کول ہرے سا او دے نال ساڈا مقابلہ سی ہن پھر فکس کبوتراں دا. لیکن انہاں دو پروازاں اڑا کے تیسری پرواز نہیں اڑائی. انہاں دو پروازاں وچ میرے تقریباً 93 گھنٹے انہاں دتے سن, میرا تقریباً 93 گھنٹے انہاں دتے سن. ایک ساڈے نال ادھر نے نال پنڈ ہو رہے جھولے لال چھاتے جی, بڑی مشہور چھاتے ہو گئی. اچھا ماشاء اللہ. انہاں بھی دو دن اڑائے نے, تیسرے دن انہوں نے بھی نہیں اڑائے. ماشاء اللہ, بڑی اچھی ایوریج ہے جو 93 گھنٹے آپ کے نیچے تھے. تو کتنی تین دن کی ایوریج بنی ہے آپ کی؟ میرے ملک صاحب 100